मुल्क भर में रमज़ानुल मुबारक का आगाज। माह सियाम का चांद नजर आ गया। कैमरे की आंख ने चांद का मंजर महफूज कर लिया। रोयत हिलाल कमेटी ने चांद नजर आने का ऐलान कर दिया। मसाजिद की रौनकें बढ़ गईं। नमाज इशा के बाद मसाजिद में पहली नमाज तरावी अदा की गई। शहरियों ने पहले रोजे की तैयारी कर ली। बाजारों में सहर व इफ्तार की खरीदारी। सहरी और इफ्तार के औकात में मुल्क भर में कहीं बिजली बंद नहीं की जाएगी। सुबह 3 बजे से रात 10:30 बजे तक गैस भी मिलेगी। हुकूमती वज़रा अवैस लगारी और अली परवेज़ मलिक ने खुशखबरी सुना दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रमज़ान की आमद पर उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद। मुल्क भर के साथ आलम इस्लाम को जियो न्यूज़ की तरफ से रमज़ानुल मुबारक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लंदन में 2 रोज़ क़याम के बाद अमरीका रवाना हो गए। वज़ीर आज़म अमरीका में गाज़ा अमन बोर्ड की मीटिंग में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ऑस्ट्रिया के 2 रोज़ा दौरे के बाद पीर को लंदन पहुंचे थे। वेटिकन ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस इजलास में शिरकत नहीं करेगा। आला सिफारती अहदेदार का कहना है कि वेटिकन की गवर्निंग बॉडी बोर्ड ऑफ पीस की मखसूस नौयत के सबब इजलास में शिरकत नहीं करेगी। कैथोलिक इसाहियों की मजहबी पेशवा पोप लियो को जनवरी में बोर्ड ऑफ पीस में शिरकत की दावत दी गई थी। रमज़ान भी है, हम अपना जो धरना पार्लियामेंट में दिया हुआ था उसको हम ख़त्म करेंगे और अगले मरहले में फिर हम इंशाअल्लाह तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की तरफ से डिफरेंट इक़दाम कर सकते हैं और करेंगे इंशाअल्लाह। अपोजिशन इत्तेहाद का पार्लियामेंट और खैबर पख्तूनख्वा हाउस में धरने ख़त्म करने का ऐलान। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, रमज़ानुल मुबारक है, हम पार्लियामेंट में दिया गया धरना ख़त्म करेंगे। अगले मरहले में नई हिकमत अमली के साथ आएंगे। राजा नासिर अब्बास का कहना था, हमारा मुतालबा यही है कि बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किया जाए, उनके ज़ाती डॉक्टर्स को बुलाया जाए, बानी पीटीआई की बहनों को मुलाकात की इजाज़त दी जाए। वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी का बानी पीटीआई की रिहाई के लिए फोर्स बनाने का ऐलान। कहा, बानी रिहाई फोर्स पुरअमन जदोजहद करेगी। 22 फरवरी को पेशावर में मेंबरान से हल्फ लिया जाएगा। सुहेल आफरीदी ने कहा, पहले तैयारी और फिर लड़ाई करेंगे। पीटीआई में जो उन्हें हटाने की ख्वाहिश कर रहे हैं वो जान लें, इज्जत और जिल्लत अल्लाह देता है। उन्हें हटाने से मुताल्लिक किसने पैगाम दिया, ये बानी पीटीआई की बहनों से पूछ लें। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सना ने कहा है कि बानी पीटीआई रिहा होना चाहते हैं, उनका दिल नहीं लग रहा। वो सूरत हाल को दुरुस्त जज नहीं कर रहे, ना लोग उन्हें दुरुस्त बता रहे हैं। बानी पीटीआई को उम्मीद थी कि सब जैम हो जाएगा। राना सना ने कहा, अगर सुहेल आफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट जैसी बातें करेंगे तो बानी तहरीक इंसाफ की रमज़ान में मुलाकातें भी बंद हो जाएंगी। प्रोग्राम कैपिटल टॉक में बातचीत करते हुए तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर उमैर नियाज़ी ने कहा, पार्टी में इस मामले पर कोई बात नहीं हो रही। बानी तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह तौर पर अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान चकज़ई को मुज़ाकरात या एहतजाज करने का इख्तियार दिया है। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि बानी पीटीआई की एक आँख की बिनाई 6/6 है, जो इस उम्र में मौजज़े से कम नहीं। उनकी दूसरी आंख की बिनाई 70% है। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, बानी पीटीआई ने बताया कि उनकी एक आंख की बिनाई 85% ख़त्म हो गई है। ये नहीं बताया कि बिनाई की बहाली का अमल भी जारी है। कहा, बानी पीटीआई के बिनाई पर बेबुनियाद खबरें फैलाई गई। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई से फौरी मुलाकात कराने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। तोशाखाना केस की समाअत में वकील लतीफ़ खोसा ने कहा, हमारी बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। जस्टिस सलाउद्दीन पवर ने कहा, जो केस हमारे सामने फिक्स ही नहीं, उस पर हुक्म कैसे जारी करें। जस्टिस हाशिम काकड़ ने रिमार्क्स दिए, आपने हमसे अज़-खुद नोटिस का इख्तियार ले लिया है, हम एक फौजदारी मुकदमे में मुलाकात का हुक्म कैसे दे सकते हैं। यहाँ अदालत में खड़े होकर सियासी बातें ना करें, सियासी बातें पार्लियामेंट जाकर करें। सुप्रीम कोर्ट ने तोशाखाना केस में इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिया। अदालत में बानी पीटीआई के वकील लतीफ़ खोसा ने कहा, तोशाखाना केस में बानी पीटीआई की 3 साल सज़ा मुअत्तल हुई, लेकिन फैसला मुअत्तल नहीं हुआ। जस्टिस हाशिम काकड़ ने कहा, सज़ा मुअत्तल होने के बाद तो फैसला भी मुअत्तल होता है। आप ज़रा हाई कोर्ट का मुताल्लिका हुक्मनामा तो पढ़ें। लतीफ़ खोसा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्मनामे का मुताल्लिका पैराग्राफ पढ़ा और साल 2019 के एक फैसले का हवाला दिया। जस्टिस हाशिम काकड़ ने कहा, आपने जो रिलीफ मांगा अदालत ने दे दिया। जिस फैसले का हवाला दे रहे हैं
اس میں بھی تو سزا اور فیصلہ دونوں معطل ہوئے تھے۔ لطیف کوسا صاحب، آپ نے اپنے ہی خلاف عدالتی فیصلہ لے لیا ہے۔ لگتا ہے آپ کی اینک کمزور ہو گئی ہے۔ آپ نے اپنے خلاف جو عدالتی فیصلے کا حوالہ دیا ہے اسے ہم پی جاتے ہیں۔ چلیں خیر ہے، کوئی بات نہیں، یوں سمجھ لیتے ہیں جس فیصلے کا آپ نے حوالہ دیا وہ ہمارے سامنے ہے ہی نہیں۔ ویسے بھی 1-2 ماہ میں کون سے الیکشن ہونے جا رہے ہیں؟ مزید سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف کا مری میں مال روڈ کا دورہ۔ نواز شریف نے گاڑی سے اتر کر کارکنوں اور سیاحوں کا شکریہ ادا کیا۔ کارکنوں، سیاحوں اور بچوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ساتھ تصاویر بھی بنوائیں۔ اس سے پہلے مریم نواز اور نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں مری ڈیولپمنٹ پلان سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں مری گلاس ٹرین پروجیکٹ اسلام آباد ایئرپورٹ سے مظفر آباد تک توسیع پر اتفاق۔ مری کے قدرتی حسن کو متاثر کرنے والی غیر تعمیر شدہ 3 منزلہ عمارتیں ہٹانے پر اتفاق۔ کوٹلی ستیا میں نئی چیئر لفٹ پروجیکٹ کی منظوری۔ اسکائی گلاس برج بھی بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے رمضان المبارک میں گوشت، دال، چاول اور دیگر سبزیوں کی قیمتوں پر قابو رکھنے کی ہدایت کر دی۔ پھلوں کی قیمتوں کی سخت نگرانی کا حکم دے دیا۔ کہا رمضان المبارک میں ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کو روکنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے واٹر بورڈ کو کراچی میں پانی کی فراہمی درست رکھنے کی ہدایت بھی کر دی۔ سوئی صدرن اور کے الیکٹرک سے کہا سحری اور افطار میں لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ 480 افسران کو میجسٹریٹ کے اختیارات دے دیے گئے ہیں جو صوبے بھر میں قیمتوں کی نگرانی کریں گے، منافع خوروں کے خلاف براہ راست کارروائی کریں گے۔ رمضان میں عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے جہلم میں خواتین پولیس اہلکار سائیکل پر گشت کریں گی۔ سیف سٹی کیمرہ سے بازاروں کی نگرانی اور ٹریفک کنٹرول کیا جائے گا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے تھیٹرز 1 رمضان سے بند۔ لاہور سمیت کسی بھی تھیٹر ہال میں 1 رمضان سے ڈراموں کی نمائش نہیں ہوگی۔ دبئی میں رمضان میں آن لائن بھیک مانگنے والوں کو 3 ماہ قید ہوگی۔ آن لائن بھکاریوں پر 10,000 درہم جرمانہ بھی ہوگا۔ پولیس کا کہنا ہے شہری رمضان میں پیشہ ور گداگروں اور فراڈیوں سے خبردار رہیں۔ عطیات اور زکوٰۃ سرکاری طور پر مجاز اداروں کے ذریعے دیں۔ قیمتوں میں ہیرا پھیری پر بھی 1 لاکھ درہم جرمانہ ہوگا۔ کوئٹہ اور بارکھان میں سی ٹی ڈی کی 2 الگ کارروائیوں میں 14 مبینہ دہشت گرد ہلاک۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق کوئٹہ کے نواحی علاقے درخشاں میں فائرنگ کے تبادلے میں 8 مبینہ دہشت گرد مارے گئے، 3 اہلکار زخمی ہوئے۔ بارکھان میں سی ٹی ڈی کی کارروائی میں 6 دہشت گرد ہلاک۔ وزیر اعظم کی کارروائی میں دہشت گردوں کو ہلاک کرنے پر سی ٹی ڈی کی ستائش۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا فتنہ الخوارج کے خلاف کامیاب کارروائی پر سی ٹی ڈی بلوچستان کو خراج تحسین۔ کہا سی ٹی ڈی کے پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری قابل ستائش ہے۔ ڈی آئی خان کے قریب دہشت گردوں کے کسٹم آفس اور تھانے پر حملے میں کسٹمز اور پولیس کے 2 اہلکار شہید۔ دہشت گردوں نے کسٹم کی 2 گاڑیوں کو آگ لگا دی۔ یارک انٹرچینج کے قریب مسافر بسز پر بھی فائرنگ کی گئی۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے جوابی کارروائی پر دہشت گرد فرار ہو گئے۔ گل پلازہ میں چوکیدار دروازے کھول دیتے تو بہت سے لوگ زندہ بچ سکتے تھے۔ عدالتی کمیشن میں چیف فائر آفیسر کا بیان۔ کہا اگر پلازہ کی لائٹ بند نہ ہوتی یا پلازہ میں ایمرجنسی لائٹس ہوتی تو اتنا نقصان نہ ہوتا۔ بتایا پہلی اور دوسری منزل کی سیڑھیاں بند تھیں۔ 11:30 بجے باقاعدہ طور پر آگ بجھانے کا کام شروع ہوا۔ 12:30 بجے واٹر کارپوریشن کا ٹینکر پہنچا۔ ٹریفک جیم کی وجہ سے گاڑیوں کو پہنچنے میں مشکلات کا سامنا تھا۔ ڈی جی ریسکیو نے کہا وہ بجلی منقطع کرنے کے فیصلے میں شامل نہیں تھے۔ مزید کہا گراؤنڈ فلور سے اندر جانے کا راستہ نہیں تھا۔ گل پلازہ کے اندر قدرتی روشنی کا کوئی بندوبست نہیں تھا۔ دھواں اتنا تھا کہ موبائل فون کے ٹارچ سے بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تنگ راستے کی وجہ سے لوگ پھنس گئے تھے۔ جسٹس آغا فیصل نے ڈی جی ریسکیو سے پوچھا آگ لگنے کی وجوہات کیا تھیں۔ چیف فائر آفیسر نے بتایا ہمیں علم نہیں ہے۔ کوہستان اسکینڈل کے بعد حیدرآباد میں محکمہ سی این ڈبلیو بلڈنگ ڈویژن میں جعلی کمپنیز کے نام پر کروڑوں روپے کے چیک کیش کروانے کا انکشاف ہوا۔ جعلی چیک اسکینڈل کی تحقیقات کے لیے ایگزیکٹو انجینئر نے چیف انجینئر سی این ڈبلیو بلڈنگ ڈویژن اور صوبائی حکومت کو خط لکھ دی۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے لیے نیا طیارہ خرید لیا گیا۔ طیارہ ابھی پاکستان میں رجسٹرڈ نہیں ہوا۔ طیارے کی خریداری پر پنجاب حکومت کو سوشل میڈیا پر تنقید کا سامنا۔ لوگوں نے کہا عوام کے پیسے عوام پر لگائے جائیں، قومی خزانے سے لگژری طیارہ خریدنا زیب نہیں دیتا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عاصمہ بخاری کا کہنا ہے ایئر پنجاب کے لیے فلیٹ بنایا جا رہا ہے۔ یہ جہاز اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ جیسے ہی معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے لوگوں کو بتا دیا جائے گا۔ ٹھٹہ کے علاقے جھمپیر میں چراغ تلے اندھیرا۔ قومی گرڈ کے لیے ونڈ انرجی سے بجلی پیدا ہونے کے باوجود جھمپیر کی مقامی کمیونٹیز آج بھی بجلی سے محروم۔ جھمپیر کی رہائشی خواتین کا مچ کچہری لگا کر احتجاج۔ علاقے میں بجلی کی فراہمی کا مطالبہ۔ جھمپیر میں تقریباً 36 آئی پی پیز مسلسل تیز ہوا سے بجلی پیدا کرتی ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر خیبر پختونخوا میں بند تمام سڑکیں کھول دی گئیں۔ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت میں رپورٹ پیش کر دی۔ بتایا تمام اضلاع کی سڑکیں کھول دی گئی ہیں۔ جسٹس اعجاز انور نے ریمارکس دیے پشاور میں ٹریفک نظام بہت خراب ہے، کبھی وکلا کبھی تاجر تو کبھی کوئی اور خیبر روڈ بند کر دیتا ہے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر سزائیں دیں تب لوگ قانون پر عمل درآمد کریں گے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا سڑک کی بندش سے ایک خاتون کی جان گئی، مقدمہ درج کرایا جائے۔ عدالت نے کہا ہمارے سامنے ایسی کوئی شکایت نہیں آئی، آ جائے تو احکامات دیں گے۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار میں گھر کے پانی کے ٹینک میں گر کر 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق واقعے کے وقت بچے گھر میں اکیلے تھے، ممکنہ طور پر کھیل کود کے دوران حادثہ پیش آیا۔ راولپنڈی کے علاقے قاسم آباد میں جرگے کے دوران فائرنگ، 48 سالہ شخص اور اس کی 2 بیویوں کا قتل۔ پولیس کے مطابق جرگہ گھریلو تنازع کے حل کے لیے ہو رہا تھا۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے پنجاب میں CCD مقابلوں میں پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایک بیان میں کہا پنجاب میں مبینہ جعلی پولیس مقابلوں پر سنگین خدشات ہیں۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ نے جعلی انکاؤنٹر کرنے کی پالیسی اپنائی ہوئی ہے۔ 8 ماہ میں CCD 670 مقابلے کر چکا، جس میں 924 مشتبہ افراد مارے گئے۔ CCD کے مقابلے انفرادی نہیں ادارہ جاتی طریقہ کار لگتے ہیں۔ CCD پر عدالتی اور مجسٹریٹی انکوائریز نہ ہونا تشویشناک ہے۔ FIA نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹس کے ساتھ مل کر CCD مقابلوں پر تحقیقات کرے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے کہا ہے کہ معیشت ٹھیک کرنے کے لیے سب کو ایک پیج پر آنا ہوگا۔ 70% ٹیکس سندھ دیتا ہے لیکن یہاں ترقیاتی کام نہیں ہو رہا۔ سیون شریف میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کب تک ہم وفاق کے سامنے ہاتھ پھیلائیں، خود کفیل ہونا پڑے گا۔ ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار آج نیو یارک میں سلامتی کونسل کے فلسطین سے متعلق بریفنگ میں قومی موقف پیش کریں گے۔ اسحاق ڈار اجلاس کے موقف پر متعدد 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ اقوام متحدہ میں ریاست فلسطین کے مستقل مبصر بھی اسحاق ڈار سے ملاقات کریں گے۔ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی بھارتی یونیورسٹی کی کوشش ناکام۔ چینی روبوٹک AI ڈاگ کو اپنا بنا کر AI سمٹ میں پیش کر دیا۔ پول کھلنے پر یونیورسٹی کو دلی میں جاری کانفرنس سے باہر نکال دیا گیا۔ بھارتی اپوزیشن نے اس واقعے پر مودی سرکار کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا مودی حکومت دنیا میں بھارت کی جگ ہسائی کا باعث بنی۔ جنیوا میں عمان کی ثالثی میں ایران امریکہ جوہری مذاکرات کا دوسرا دور۔ بالواسطہ بات چیت کے اختتام پر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا امریکہ کے ساتھ بنیادی اصولوں سے متعلق مفاہمت پر پہنچ گئے ہیں، جلد کسی معاہدے پر پہنچنے کا امکان نہیں، لیکن عملی شروعات ہو گئی ہے۔ نائب امریکی صدر JD وینس نے مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کو تعمیری قرار دیا۔ کہا امریکہ کی پہلی ترجیح یہ ہے کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہوں، اس لحاظ سے بات چیت اچھی رہی۔ ایران صدر ٹرمپ کی متعین کردہ بعض ریڈ لائنز پر بات چیت کے لیے تاحال تیار نہیں، اس پر کام جاری رکھیں گے۔ اقوام متحدہ ماہرین نے بدنام زمانہ جنسی مجرم جیفری ایپسٹین کی ای میلز میں موجود الزامات کو ممکنہ طور پر انسانیت کے خلاف جرائم قرار دے دیا۔ ماہرین ایپسٹین فائلز کیس کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ایپسٹین کی لاکھوں فائلز اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ ایک عالمی مجرمانہ نیٹ ورک موجود تھا جس نے ایسے اقدامات کیے جو قانونی طور پر انسانیت کے خلاف جرائم کے زمرے میں آتے ہیں۔
पाकिस्तान नमीबिया को 102 रन से हराकर T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में पहुंच गया। साहिबजादा फरहान की जारहाना सेंचुरी की बदौलत पाकिस्तान ने 3 विकेट पर 199 रन बनाए। हदफ के ताक़ुब में नमीबिया की टीम 97 रन पर ढेर हो गई। उस्मान तारिक ने 4 विकेटें हासिल की। शादाब खान के 4 शिकार। सुपर 8 मरहले में पाकिस्तान का 21 फरवरी को न्यूजीलैंड से टकराव होगा। 24 फरवरी को पाकिस्तान टीम इंग्लैंड और 28 फरवरी को श्रीलंका से मैच खेलेगी। आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में भारत ने नीदरलैंड्स को 17 रन से हरा दिया। भारत ने पहले खेलते हुए 6 विकेट पर 193 रन बनाए। नीदरलैंड्स की टीम 7 विकेट पर 176 रन बना सकी। दिन के पहले मैच में जनूबी अफ्रीका ने यूएई को 6 विकेट से शिकस्त दी। जनूबी अफ्रीका की टीम ने 123 रन का हदफ 14वें ओवर में हासिल किया। मैचेस जियो सुपर और माइको से बराह रास्त नशर किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सरा ने कहा है कि हॉकी फेडरेशन को 1 करोड़ 10 लाख या 1 करोड़ 15 लाख रुपए दिए गए थे। इस सिलसिले में इंक्वायरी की गई तो हॉकी फेडरेशन के सदर तारिक बुगटी और फेडरेशन कसूरवार करार पाई। राना सना ने कहा उन्होंने हॉकी फेडरेशन के कुछ अहदेदारान को तब्दील करने की कोशिश की थी मगर कामयाब ना हो सके। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, कतर, कुवैत, बहरीन, इराक, यमन, लबनान, फ़लस्तीन और अफगानिस्तान में पहला रोज़ा रखा गया। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में रिवायती तरीके से तोप चलाकर इफ्तार के वक्त का ऐलान किया गया। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़ारों रोज़ेदारों ने पहला इफ्तार किया। गाज़ा में बेघर फ़लस्तीनियों के लिए इमदादी तंजीमों ने इफ्तार का इंतज़ाम किया। मशरिक़ वस्ता ममालिक में रमज़ान की आमद पर मसाजिद की सजावट, रवायती लालटेनों की झिलमिलाती रोशनियों और बाज़ारों की गहमा गहमी से मुक़द्दस त्यौहार की रौनक़ें उरूज पर हैं। तुर्की, स्वीडन, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र, ओमान, मलाइशिया, सिंगापुर, ब्रुनाई, आज़रबाईजान, फ्रांस, जापान, भारत और बांग्लादेश में आज पहला रोज़ा होगा। अमेरिका, कनाडा, बेल्जियम और बरतानिया की कुछ कम्युनिटी में आज से रमज़ान का आगाज़ होगा। रमज़ान में जियो टीवी कर रहा है अपने नाज़रीन के लिए मुस्कुराहटों का एहतमाम। हर शाम होंगे नए मेहमान ताबिश हाशमी के साथ। शेफ़ सुमेरा की ज़ायक़ेदार नई रेसिपीज़ के साथ अब सजेंगे इफ्तार के दस्तरखान, जिनकी मावनत करेंगे जियो के एंकर मुबश्शिर हाशमी। यकम रमज़ान से रोज़ाना रमज़ान में खाना बना है शाम 4 बजे और रमज़ान में हंसना बना है शाम 4:30 पर। देखिए सिर्फ जियो पर।